ला न पाओगे जब इनकलाबी के साथ मैं हूं शाहिद नज़ीर चौधरी। दोस्तों, आज के वीलॉग में मैं आपको गुलकार मोहम्मद रफ़ी साहब के बचपन का एक इंतहाई इंटरेस्टिंग वाक़या सुनाने लगा हूं। लेकिन ये इंटरेस्टिंग से ज़्यादा मुझे कर्बनाक वाक़या लगता है, क्योंकि इस एक वाक़ये ने मोहम्मद रफ़ी साहब को जो तकलीफ़ पहुंचाई थी, लेकिन बाद में यही वाक़या जो है एक मकाफ़ात अमल का एक नतीजा लेकर सामने आया था, और इसको मैंने खुद अपनी आंखों से देखा हुआ है। इसलिए मैं आपसे ये बात शेयर करने लगा हूं कि ज़िंदगी में कभी भी किसी बच्चे की भी जब वो अपनी मेहनत की जस्तजू में हो, लगन में हो, तो उसकी दिल आज़ारी नहीं करनी चाहिए। ये वाक़या जो मैं आपको सुनाने लगा मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ इस तरह से पेश आया कि बचपन में जब उन्हें गुलकारी का बहुत ज़्यादा शौक़ था, तो उन्हें एक उस दौर के एक अदाकार ने जो बम्बई की फिल्मों में काम करते थे, उन्होंने उन्हें थप्पड़ मारा था और बुरी तरह उनकी इंसल्ट की थी। हालांकि वो बड़ी मोहब्बत करते थे मोहम्मद रफ़ी साहब उनके साथ, लेकिन उन्होंने जिस तरह से मोहम्मद रफ़ी साहब की तज़लील की थी, ये वाक़या बाद में उनकी ज़िंदगी का एक अलमनाक रोग भी बन गया था। और ये वाक़या फिर उन्होंने मुझे खुद भी सुनाया, लेकिन चूँकि अपनी किताब में उन्होंने ये वाक़या लिखा हुआ था, तो मैंने जब यह वाक़या उनके साथ शेयर किया और उनसे उनकी पुरानी यादों के हवाले से जब उनसे इस बारे में पूछा और कहा कि मोहम्मद रफ़ी साहब को आपने बचपन में थप्पड़ मारा था और उन्हें बुरी तरह आपने धत्कारा था, गालियाँ भी आपने दी थी, उनकी गलती क्या थी? एक मामूली सी गलती की बुनियाद पर आपने उस वक्त एक मासूम से बच्चे का दिल तोड़ा था, तो क्या इस पर आपको पेशेमानी नहीं हुई? बाद में वो शख्सियत इस बात पर रोती भी रही। मैंने खुद अपनी आंखों से उनको देखा, इसलिए कि उनको मैंने बुजुर्गी में देखा। मेरा ये जवानी का उस वक्त दौर था। 92 में मेरी किताब शाया हुई थी, सबसे पहली मकतबा अल कुरैश ने शाया की थी, और वही जो मकतबा है वो उस शख्सियत यानी आगा अशरफ साहब की किताबें शाया किया करता था। आगा अशरफ जो थे अपने दौर में बम्बई की बहुत सारी फिल्मों में काम किया करते थे। ताल्लुक़ उनका लाहौर से था, लाहौरिये थे, पक्के लाहौरिये थे, लेकिन बम्बई में जाके वो फिल्मों में काम करते थे। बहुत सारी फिल्मों में उन्होंने विलन का काम किया। 46 में जो फिल्म बनी थी जुमके सादत हसन मंटो साहब की एक फिल्म थी, जिसके अंदर आगा अशरफ ने विलन का किरदार अदा किया था। बाद में उन्होंने कई फिल्मों के अंदर डायलॉग भी लिखे, कहानियां भी लिखी। वो इतने जूद नवीस थे, यानी कि इतनी तेज़ी से लिखते थे, इतना ज़्यादा लिखा करते थे कि बाद में उन्होंने पाकिस्तान में रहते हुए 2500-3000 के करीब किताबें लिखी। उन सबसे ज़्यादा किताबों के पीछे जो एक तहरीक थी, वो मोहम्मद रफ़ी साहब का बचपन था। मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ बचपन में उन्होंने जो सलूक किया था, बाद में वो उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा एक मिशन बन गया कि वो अपना कफ़ारा अदा करेंगे। उन्होंने मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ जो किया था कि उसको अब किस तरीके से वो सुलझाव अपनी ज़िंदगी में ला सकते हैं और लोगों को कैसे समझा सकते हैं कि किसी बच्चे की तज़लील नहीं करनी चाहिए, बच्चों की ट्रेनिंग कैसे करनी चाहिए, बच्चों की तरबियत कैसे करनी चाहिए। बच्चों के लिए वो कहानियाँ लिखा करते थे, और उन्होंने तकरीबन 1500 के करीब सिर्फ बच्चों की कहानियाँ लिखी। बाकी और सारी किताबें थी, बहुत सारी किताबें थी, बहुत ज़्यादा तेज़ लिखा करते थे, हर मौजू पे वो लिख दिया करते थे। मेरे जो पब्लिशर थे वो मुझे बताया करते थे कि आगा अशरफ साहब को जिस मौजू पर हमने कहा उन्होंने वो किताब लिख दी, क्योंकि उस वक्त उनका रोटी रोज़ी का जो सिलसिला था आगा अशरफ साहब। आगा अशरफ बहुत एक नफीस इंसान भी थे, बहुत तख्लीक़कार थे, अपने दौर के मंजे हुए एक्टर थे, लेकिन उनको ज़्यादा शोहरत फिल्मों के हवाले से नहीं मिली। 46 में जब वो फिल्म जुमके में काम करते हुए लाहौर आए, और उन दिनों उनका एक यूनिट जो था इसी फिल्म का, वो भी लाहौर में मौजूद था। चूंकि आगा अशरफ जो थे वो खुद चूंकि लाहौरिये थे, तो ज़्यादातर उनकी जो दोस्ती थी मोहम्मद रफ़ी साहब के बड़े भाई से थी, दीन मोहम्मद साहब के साथ। दीन मोहम्मद साहब भाटी लोहारी के पास उनका एक हेयर ड्रेसिंग का एक दुकान थी, वहाँ पे जो हजामत किया करते थे, बड़ी शोहरत उनकी फैली हुई थी। बहुत सारे मौसीकार गुलकार जो थे उस दौर के थे, लाहौर के जो थे मंजे हुए लोग थे, वो उनके पास आकर अपनी हजामत कराया करते थे। तो मोहम्मद रफ़ी साहब जो उस वक्त बच्चे थे, और उनका ये शौक़ और जुनून जो इन्हीं बड़े मौसीकारों को और गुलकारों को देख देख कर प्रवान चढ़ता जा रहा था। उनके भाई जो खुद भी बड़ा अच्छा गा लेते थे, वो अपने भाई को भी देखा देखी उस जुनून में मुब्तला हो गए थे, और बड़ी मासूमियत से गाया करते थे, बड़े पक्के सुरों में गाया करते थे। और उनके बड़े कहा करते थे, जो उनके दोस्त थे दीन मोहम्मद साहब के, कि अपने भाई पर तवज्जो दो, ये बहुत बड़ा सिंगर बनेगा। ये वही ज़माना था जिस ज़माने में मोहम्मद रफ़ी साहब को एक बुज़ुर्ग भी मिले थे। अब उनकी गली में जो गाते हुए जो साईं बाबा थे, वो उन्होंने गाते हुए उनको दुआ भी दी थी। और मोहम्मद रफ़ी उनका गाया हुआ गाना जो अपनी ज़िंदगी भर जो जहाँ से उन्होंने पहला सबक लिया था, जो उन्हें गाते हुए वो बाबा जो अच्छे लगे थे, उसी को वो गाते भी रहते थे, दुकान में बैठ के भी गाते थे, सहगल साहब के गाने भी गाते थे। जो भी उस दौर में उन्हें गाने अच्छे लगते थे, वो उनको बड़े अच्छे तरीके से परफॉर्म किया करते थे। और यही वो एक ऐसा शौक़ था कि जो गाहक उनके पास आता वो मोहम्मद रफ़ी साहब से सुना करता था।
آغا اشرف نے یہ واقعہ اپنی کتاب میں ایک دل ہزار داستان میں بھی یہ لکھا ہے، لیکن اس میں چونکہ انہوں نے ایک واقعے کو اپنی داستانوں کے طور پر لکھا ہوا ہے اور اس بات کو دنیا کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ وہ بچہ جس کو میں بچپن سے جانتا تھا، جو میرے ساتھ بڑا بے تکلف بھی ہو گیا تھا، اس کو میں نے بچپن میں مارا تھا اور میں نے اس کو گالیاں دی تھی۔ اس حد تک انہوں نے یہ واقعہ تو لکھا ہے، لیکن یہ نہیں بعد میں لکھا جو کہ یہ واقعہ بعد میں ان کے لیے شرمندگی کا باعث بن گیا اور ان کے لیے کفارہ ادا کرنے کی راہ بھی اسی وجہ سے بنی۔ ہوا ایسا تھا کہ جب وہ فلم جھمکے کی شوٹنگ کے دوران لاہور میں موجود تھے تو وہ اپنے بالوں کی سیٹنگ کرانے کے لیے، حجامت کرانے کے لیے اس دکان پر گئے، تو اس وقت دین محمد صاحب دکان میں موجود نہیں تھے۔ تو آغا اشرف صاحب اپنی کتاب کے اندر یہ واقعہ بیان کرتے ہوئے یہ لکھتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوا تھا تو مجھے جو ہی دیکھا اس نے محمد رفیع نے اور میرے پاس آگے کہتے ہیں پاپا جی آپ آگے ہیں فلموں میں کام کرتے، آپ خود کام کرتے ہیں فلموں میں اور مجھے جو گلوکاری کرنی ہے میں گانے گانا چاہتا ہوں، تو مجھے کیوں نہیں آپ بمبئی لے کے جاتے؟ تو آغا صاحب نے انہیں کہا کہ تم ابھی بچے ہو، ذرا محنت کرو، جب بڑے ہو جاؤ گے تو تم گا لو گے، لاہور میں بھی تم گا سکتے ہو، ادھر دکان پہ بیٹھ کے بھی تم گا سکتے ہو۔ تو وہ کہنے لگے میں نے بھی جو ہے میں نے سیگل صاحب کی طرح گانے ہیں، میں آپ کو گا کے سناتا ہوں۔ آغا صاحب کو کہیں جانا بھی تھا، وہ کہنے لگے کہ ٹھیک ہے تم ایسا کرو کہ میری بغلوں کے بال تم اتار دو، تو میں نے جانا بھی ہے، تو وہ کہنے لگے ٹھیک ہے میں بغلوں کے بال آپ کے اتار دیتا ہوں اس طرح کے ساتھ، لیکن آپ میرا گانا بھی ساتھ سنیں گے۔ محمد رفیع صاحب بڑی معصومیت اور محبت کے ساتھ، بڑے جنون کے ساتھ، شوق کے ساتھ آغا صاحب کو چونکہ پاپا جی کہتے تھے، ان کو ساتھ ساتھ گانا سنانے لگے اور ان کے بغلوں کے بال اتارنے لگے کہ بدقسمتی سے جو استرا بہت تیز تھا، استرا جو تھا تیز دھار تھا، وہ آغا صاحب کو کٹ اس سے لگ گیا، تو آغا صاحب کو ایک دم غصہ آ گیا، چونکہ وہ فلموں کے ولن بھی تھے، دھاڑتے بھی تھے، بولتے بھی تھے، چیختے بھی تھے، تو انہوں نے فوراً محمد رفیع صاحب کو ایک تھپڑ مار دیا اور ساتھ گالیاں بھی دی کہ تیرا دھیان کی طرح تیرا گانے میں تو نے میرا اتنا خون نکال دیا۔ خون واقعی بہت زیادہ نکل گیا۔ اسی دوران ان کے بڑے بھائی دین محمد آ گئے، تو وہ کہنے لگے کیا ہو گیا آغا صاحب، آپ بڑے غصے میں ہو؟ تو آغا صاحب نے بڑے غصے میں کہا یہ دیکھو تمہارے بھائی نے کیا حرکت کر دی ہے، میرا کتنا خون نکال دیا ہے۔ تو یہ بات سن کر دین محمد صاحب کو بھی غصہ چڑھ گیا اور انہوں نے بھی رفیع صاحب کو تھپڑ مارے اور کہا کہ میں نے تمہیں کتنی بار کہا کہ جب تم کام کرتے ہو تو گاہک کی طرح توجہ دیا کرو، گانوں پر توجہ نہ دیا کرو، یہ تم نے ان کا خون نکال دیا ہے، کٹ لگا دیا ہے۔ بعد میں انہوں نے پھٹکڑی لگا کے پاؤڈر لگا کے ان کا زخم صاف کر دیا۔ آغا صاحب نے یہ واقعہ کچھ اسی طرح کا بیان کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے محمد رفیع صاحب کے بچپن کی اور بھی بہت ساری باتیں کی تھی کہ ان کے والد صاحب جب دیکھتے تھے وہ گانا گاتے ہوئے تو پھر ان کو مارا کرتے تھے، غصے میں ڈانٹا کرتے تھے کہ تم کس طرف جا رہے ہو، میں نے جب بڑے بھائی کو بھی منع کیا تھا تو تمہیں بھی منع کرتا ہوں کہ یہ گانا گانے کی طرف مت جاؤ، جو اپنی دکان ہے اسی کو بڑھاؤ چلاؤ اور آگے اپنے بھائی کا جو ہے نا ہاتھ بڑھاؤ۔ لیکن محمد رفیع صاحب کو تو جنون تھا، وہ شوق تھا، وہ کہا کرتے تھے گانا تو میری روح ہے، گانے کے سوا میں رہ نہیں سکتا۔ اب یہ واقعہ جب انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا تو ایک دن، یہ تقریباً 92-93 کے قریب کی ہی باتیں ہیں، کہ میری آغا اشرف صاحب سے ملاقات ہوئی اور میں نے کہا، جب ان کی باتیں میں سن رہا تھا، مجھ سے ان کا تعارف ہوا، تو انہوں نے مجھے خود جب چونکہ وہ تاریخ میں جب کسی بڑے آدمی کے ساتھ کسی کی ملاقاتیں ہو چکی ہوتی ہیں تو اس کا ذکر کرنا تقریباً لوگ اپنا فخر سمجھتے ہیں، اور بات نہ بھی ہو تو اس کا ذکر کسی نہ کسی صورت میں نکال لیتے ہیں۔ جیسے ہم بھی کسی بہت ساری شخصیات کے جن سے میں مل چکا ہوں، پاکستان کی بہت بڑی شخصیات ہیں، جو شوبز کی شخصیات ہیں، جن کے ساتھ میں براہ راست انٹرویوز ان کے کر کے اپنے شائع کر چکا ہوں۔ ظاہر ہے میرے لیے بھی وہ ایسٹ ہے، اثاثہ ہیں، جو میں کتابیں لکھ چکا ہوں، 22-23 کتابیں لکھ چکا ہوں، تو میں جن شخصیات سے ملا ہوں میرے لیے وہ ایسٹ کا درجہ رکھتی ہیں اور میرے لیے فخر کا درجہ رکھتی ہیں، لہٰذا میں ان کا ذکر کسی نہ کسی محفل میں ضرور کر دیتا ہوں، یا ان کا حوالہ بن جاتا ہے تو ہم کر دیتے ہیں، یہ انسان کی فطرت ہے۔ تو آغا صاحب بھی محمد رفیع صاحب کے حوالے سے جب یہ باتیں کرتے تھے تو میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ نے محمد رفیع صاحب کو کیوں مارا، کیوں گالیاں دی، کیا آج آپ کو شرمندگی محسوس نہیں ہوتی؟ وہ تو بعد میں انڈیا کے بہت بڑے گلوکار بن گئے، پاکستان میں بھی ان کے بہت زیادہ مداح ہیں، پوری دنیا میں ان کے گانے سنے جاتے ہیں، اور محمد رفیع صاحب جیسے ایک معصوم انسان پر تو آپ نے ظلم کیا نا بچپن میں، کیوں آپ نے ایسا کیا؟ تو آغا صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگے کہ میں اس واقعہ کے بعد برسوں بعد مجھے محسوس ہوا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، مجھے فوری طور پہ غلطی کا احساس نہیں ہوا۔ آغا صاحب نے یہ بات کہی، لیکن جب میں نے یہ دیکھا کہ محمد رفیع محنت اور مشقت کرنے کے بعد بہت بڑا سنگر بن گئے ہیں تو مجھے احساس ہوا کہ ہم بچپن میں بچوں کو صرف بچہ ہی سمجھتے ہیں اور انہیں دھتکارتے ہی رہتے ہیں، ہم ان کا مورال بلند نہیں کرتے، ہم ان کو پیمپر نہیں کرتے، ہم ان کو بوسٹ نہیں کرتے۔ تو یہ میرے لیے شرمندگی کا باعث یہ بات بن گئی، اور مجھے ایسا لگا کہ مجھے کچھ بچوں کے لیے کرنا چاہیے، مجھے کفارہ ادا کرنا چاہیے، اور اس کا کفارہ ادا کرنے کے لیے میں نے کئی جگہ پہ محمد رفیع صاحب کا یہ واقعہ کوٹ کیا، اور میں نے کہا کہ محمد رفیع صاحب پر جو میں نے تشدد کیا تھا، میں نے ان کو گالیاں دی تھی، میں نے ان کو مارا تھا، میں نے ان کی دل آزاری جو کی تھی،
اگرچہ اس کے بعد محمد رفیع صاحب سے میں مل نہیں سکا، میری ان سے ملاقات نہیں ہو سکتی، لیکن میں نے بچوں کی کتابیں لکھنا شروع کی، اور ہر کتاب کے اندر میں نے یہی سبق دینے کی کوشش کی ہے کہ بچوں کو ان کی صلاحیت کے مطابق ان کا ساتھ دینا چاہیے، ان کو آگے بڑھانا چاہیے، کبھی بچوں کی دل شکنی نہیں کرنا چاہیے۔ جب تک ہم بچوں کے اندر پازیٹیوٹی کریٹ نہیں کریں گے، ان کی جو تخلیق ہے وہ نہیں بڑھے گی، نہ ہی وہ بچے جدوجہد کریں گے۔ آغا اشرف نے اپنی زندگی کا یہ مشن بنایا، اور وہ کہا کرتے تھے، بعض اوقات اپنا وہ ہاتھ پکڑ لیتے تھے، کہتے تھے کہ میں نے اس کے بعد بہت زیادہ ریسرچ کی محمد رفیع صاحب پر، اور میں نے اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ میں نے اس وقت بہت بڑی غلطی کی، جس بات کو میں فخر بناتا تھا کہ میں نے محمد رفیع صاحب کو مارا، میں نے محمد رفیع صاحب کو گالیاں دیں، وہی بات میرے لیے شرمندگی کا باعث بن گئی، اور ساری زندگی کے لیے اس نے پھر مجھے ایک نیا راستہ دیا کہ میں نے بچوں کی کتابیں لکھی۔